بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو پائدے ٹپس. سردیوں کے موسم میں ایڑیاں پٹنے کا علاج، پاؤں بچوں کے پاؤں کی طرح نرم و ملائم ہو جائے. سردیوں کے موسم میں عام طور پر ایڑیاں پٹ جاتی ہے، جس کی وجہ سے کئی حیاتین کی ایڑیاں زخمی بھی ہو جاتی ہے. اس سے نجات کے لیے ایک چمچ تازہ مکھن اور ایک چمچ شہد آپس میں ملائیے. یہ آمیزہ روزانہ رات کو پیروں پر لگا کر اوپر شا پر چڑھا کر جرابے پہن لے. 10-15 دن لگاتار اس عمل سے پاؤں بچوں کے پاؤں کی طرح نرم و ملائم ہو جائے گی. ایڑیوں کا پٹنا سردیوں کے موسم کی عام شکایت ہے، جو ہر جنس کو متاثر کرتی ہے. اس سے نجات کے لیے عرق گلاب میں گلیسرین ڈال کر لگائیے تو بہت جلد شفایابی ہو جاتی ہے. اور ناظرین، جس نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کرے اور ویڈیو لائک کرے. شکریہ.